عظیم اس کا اجر عطا فرمائے. میرے بھائیو, کشمیر کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے جس بزرگ شخصیت نے یہ تحریک چلائی تھی وہ آج ہمارے درمیان تو نہیں, جس کا نام پوری دنیا جانتی ہے, جس کا نام قاضی حسین احمد تھا. ہم ان کے مشکور ہیں, ان کی ساری زندگی جد و جہد کی زندگی تھی. ایک وہ بوڑھا اور ایک وہ سری نگر میں بیٹھا بوڑھا جو نعرہ لگاتا ہے کہ اسلام کی بنیاد پر, نظریہ کی بنیاد پر ہم پاکستانی ہیں اور پاکستان ہمارا ہے. ہم آج بارسلونا سے بھی یہ آواز لگاتے ہیں کہ ہم کشمیری ہیں اور کشمیر ہمارا ہے. سب بولو, ہم کشمیری ہیں, کشمیر ہمارا ہے, ہم کشمیری ہیں, کشمیر ہمارا ہے. اور اس کے ساتھ جو کہتے ہیں کہ تم بھی آلو کھاتے ہو, ہم بھی آلو کھاتے ہیں, وہ ذرا تاریخ کو پڑھے, 1947 کی تاریخ کو پڑھے. جب لوگوں کو ذبح کیا گیا وہ نظریہ, اس نظریے کے اوپر, اس نظریے کا ہم نے آپ کو مینڈیٹ نہیں دیا. جب ہم نئی دہلی سرکار کی مذمت کرتے ہیں, ان کے اوپر لان تان کرتے ہیں, تو اسلام آباد میں بیٹھے جو پناما کا دفاع کرتے ہیں, اگر اتنی جنگ انہوں نے کشمیر کے لیے لڑی ہوتی تو خدا کی قسم کشمیر تب کا زندہ آزاد ہو جانا تھا. پاکستان زندہ باد, کشمیر بنے گا پاکستان.